كذا المليك. میں قربان جاؤں ذات پر، دور اتنا ہے کہ لا تراه العيون، دیکھو نظر نہیں آتا. لا تخالطه الظنون، تصور میں لاؤ نظر نہیں آتا. تصور کی رفتار روشنی سے بھی زیادہ ہے، تصور کی رفتار روشنی سے بھی زیادہ ہے. دیکھنا چاہو نظروں کے پار، سوچنا چاہو خیالات کے گھوڑے تھک کے مر جائیں گے، گر جائیں گے، پہنچ نہ پائیں گے. جب وہ اتنا دور ہو گیا کہ خیال بھی نہ پہنچے، آنکھ بھی نہ پہنچے، تو ہماری کون سنے گا؟ سبحان اللہ، دو مختلف چیزیں میرے رب نے اپنے اندر جمع کر کے دکھائیں. میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں تو میں ان دوستوں کے قریب ہوں اور ان سے دور ہوں. اگر میں ان کے قریب ہونا چاہتا ہوں تو مجھے وہاں جانا پڑے گا ممبر اٹھا کے، پھر ان سے دور اور ان کے قریب. لیکن میرا رب جس وقت میں اتنا دور ہے کہ نظر نہیں آتا، جس وقت میں اتنا دور ہے کہ خیال نہیں جاتا، اسی وقت میں اتنا قریب ہے کہ اقرب الیہ من حبل الورید، میں تیری شارخ سے زیادہ تیرے قریب. بول، پکار، تیرے ساتھ ہوں. نیند سے پاک، جس کو پکارو گے کبھی سویا ہوگا، جس کو پکارو گے کبھی فون بند ہوگا، جس کو پکارو گے کبھی دنیا سے جا چکا ہوگا. اور میرا رب کیا ہے؟ موت سے پاک، نیند سے پاک، اونگ سے پاک، تھکن سے پاک، تھکاوٹ سے پاک، مر جانے سے پاک، بیوی سے پاک، بچوں سے پاک. متخذ صاحبہ، بیوی نہیں، ولا ولد، بچہ نہیں. ولم یکن لہ شریک فی الملک، شریک کوئی نہیں. ولم یکن لہ ولی من الذل، مددگار کوئی نہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض، کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے. وہو العزیز الحکیم، عزت و حکمت والا. لہ ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا شہنشاہ ہے. یحیی و یمیت، زندگی موت کا مالک ہے. وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر قدرت. عالم علام، قادر قدیر، غالب غلاب، عالم علیم، قادر قدیر، جابر جبار. کہاں سے الفاظ لاؤں اس ذات کی تعریف اور توصیف کو بیان کرنے کے لیے؟ ساری کائنات تیرے رب کے سامنے کھلی کتاب. ہم بنے ہوئے، وہ بنانے والا، ہم مرنے والے، وہ مارنے والا، ہم کھانے والے، وہ کھلانے والا، ہم طلبگار، وہ دینے والا، ہم مدد کے محتاج، وہ مدد کرنے والا، ہم ستائے ہوئے، وہ مدد کو پہنچنے والا، ہم رونے والے، وہ آنسو پوچھنے والا، ہم سوال کرنے والے، وہ پورا کرنے والا. وہ جابر، میں مجبور، وہ ناصر، میں منصور، وہ قاہر، میں مقہور، وہ غالب، میں مغلوب، وہ حاکم، میں محکوم، وہ رب، میں مربوب، وہ وکیل، میں موکول. وہ ایک ہی تو ہے. ہر شے سے پہلے دیکھو تو اللہ، ہر شے کے بعد دیکھو تو اللہ، ہر شے کے اوپر دیکھو تو اللہ. کل کائنات کے چپے چپے، ذرے ذرے میں دیکھو تو اس کی قدرت، اس کی نیرنگیاں، اس کی شہنشاہی کے جلوے ہیں. سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. تمہیں چپے چپے میں دکھا دوں گا. ذرہ بولے گا اللہ ہے، پتا بولے گا اللہ ہے، پہاڑ بولے گا اللہ ہے، دودھ نکلتا ہوا تھنوں سے بولے گا مجھے بنانے والا ہے جس کا نام ہے اللہ. چارہ پیٹ میں جائے، خون گندا بنے، پیشاب گوبر گندا بنے، اور اس میں سے سفید دودھ نکلے، وہ پکارتا ہے کہ اللہ ہے. مشک نافے میں بن کر پکارتا ہے کہ اللہ ہے. سانپ کے گلے میں زہر کی تھیلی پکارتی ہے، اللہ ہے. عقاب کی اڑان بتاتی ہے، اللہ ہے. پھول کی مہک بتاتی ہے، اللہ ہے. گلاب کا سرخ رنگ بتاتا ہے، اللہ ہے. مٹی کے انسان کا بولنا، علم کے چشمے بہا دینا بتاتا ہے، اللہ ہے. آسمان کی بلندی میرے رب کی نشانی، زمین کا فرش میرے اللہ کی نشانی، سورج کی تپش میرے آپ کے اللہ کی نشانی، چاند کی ٹھنڈک میرے آپ کے اللہ کی نشانی، رات کا اندھیرا اللہ کی نشانی، دن کا اجالا اللہ کی نشانی، زمین سے چشموں کا نکلنا اللہ کی نشانی، پہاڑوں میں سے معدنیات کا نکلنا میرے اللہ کی نشانی، زمین سے تیل کا نکلنا میرے اللہ کی نشانی. وہ احد ہے، وہ اکیلا ہے، شراکت سے پاک ہے، بیوی بچوں سے پاک ہے، ذوق سے پاک ہے، قدرت میں کامل، طاقت میں کامل، ہیبت میں کامل، جلال میں کامل، کبریائی میں کامل. وہ کہتا صرف اپنے رب کو پکار اور کسی کو نہ پکار. میں تیری پکار پہ لب